کسی کو کیا خبر جانا کہ جب میں تم سے ملتی ہوں ستارے کہکشاں اور چاند بھی آپس میں ملتے ہیں. کسی کو کیا خبر جانا کہ جب میں تم سے ملتی ہوں ستارے کہکشاں اور چاند بھی آپس میں ملتے ہیں. ہوائیں سرسراتی گنگناتی موج میں آ کر لہکتی جھومتی شاخوں گلوں پر رقص کرتی ہیں. کسی کو کیا خبر جانا, کسی کو کیا خبر جانا, تمہارا ہاتھ میرے ہاتھ میں آئے تو سارے رنگ ایک دوجے میں ضم ہو کر نیا ایک رنگ جو تخلیق کرتے ہیں وہ میرے روپ میں آ کر نیا احساس دیتا ہے. تمہارا عکس جب آنکھوں میں آتا ہے تو دل کی دھڑکنیں یوں رقص کرتی ہیں کہ جیسے آفتابی جھل ملاتی سرمئی کرنیں ندی کے پانیوں میں رقص کرتی ہیں. تمہارے لمس سے اکثر ہزاروں ذائقوں کے رنگ زباں پر آ کے کھلتے ہیں. کسی کو کیا خبر جانا, کسی کو کیا خبر جانا کہ اکثر وصل کے لمحوں میں دل جب وجد میں آئیں دلوں کے ساتھ یہ ساری دشائیں رقص کرتی ہیں. تمہیں جانا کہوں ایک بات, تمہیں جانا کہوں ایک بات, محبت اسم اعظم ہے. کسی عطا کی صورت عرش سے جو ہم پہ اترا ہے. کسی کو کیا خبر جانا, کسی کو کیا خبر جانا.